बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब पर सलामती हो, अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें। आज सबक नंबर 19 सीखने के लिए हम सब यहाँ मौजूद हैं एक बार फिर। कुल असबाग हैं कुरान कोर्स 1 में 20, जिनमें से 18 असबाग कल तक हम सीख चुके हैं। आज सबक नंबर 19 यानी 19 सीखेंगे और कल आखिरी सबक होगा इस कोर्स का माशाल्लाह। आइए कुरान समझते हैं आसान तरीके से और देखते हैं कि आज के सबक में सीखने के लिए क्या खास है। सीखने की दुआ और सीखने का तरीका सिखाया जाएगा, वो भी कुरान से। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फरामीन से ही आयात पिक की गई हैं, जिनके जरिए से बताया जाएगा सीखने की दुआ के बारे में और सीखने का तरीका, यानी इल्म की दुआ और इल्म हासिल करने का तरीका। ग्रामर से हम आबिद, दारिब, सामिअ, आलिम, आमिल पढ़ेंगे। जो नया एक कॉन्सेप्ट हमने कल सीखा था उसको लेकर, और उसके साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज और भी होने वाली है जो मैं आपको आगे बताऊंगी। नुकाते तालीम या शौक की बात होगी। 10 नए अल्फाज जो कुरान में 642 बार आए हैं, वो इंशाल्लाह हम अभी सीखने वाले हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है कि हम इस बाबरकत सफर का हिस्सा बने, वो भी रमजानुल मुबारक में। रमजानुल मुबारक भी अपने आखिरी अशरे में, तीसरे अशरे में दाखिल हो चुका है। अल्लाह ताला हम सब की उन कोशिशों को कबूल फरमाए जो रमजान के लिए हम खास तौर पर कर रहे हैं, और ये एक बेहतरीन कोशिश है जिसका हम हिस्सा बने। ठीक है, कुरान के साथ तो एक खास निस्बत है ना रमजान की। सुभान अल्लाह। तो तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है। सबक नंबर 19 के इख्तिताम तक हम 232 अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 41,111 बार आए हैं, यानी 41,111 टाइम्स। कुरान में तकरीबन 78,000 यानी 78,000 अल्फाज हैं, और इनमें से आज हम 41,000 के नंबर को क्रॉस कर रहे हैं माशाअल्लाह। जरा सोचें, सिर्फ 19 दिनों में, 19 घंटों में हम कुरान के 41,111 अल्फाज समझ लेंगे। सुभान अल्लाह। होमवर्क्स का सिलसिला माशाअल्लाह जारी है, और अब तो बहुत जोरों शोर से जारी है क्योंकि कोर्स मुकम्मल हो रहा है। और जैसा कि मैंने कल बताया कि वेडनेसडे तक इंशाल्लाह फाइनल क्विज भी हो जाएगा, लेकिन जुमे तक का टाइम बहरहाल बहुत सारे लोगों ने कहा, जिनकी वजह से उन्हें दिया गया है। जुमे के दिन तक आपने शाम तक या ईशा तक, रात तक आपने होमवर्क्स, वर्कबुक, जो भी एक्टिविटीज आपने कंप्लीट करनी है इंशाल्लाह उनको टाइमली मुकम्मल करें, और कहीं पर कोई भी मुश्किल पेश आए तो आप उसके लिए डिस्कस करें। जी, पिछले सबक में यानी कल के सबक में हमने बहुत ही खास कुछ चीजें सीखी थी। यकीनन आप मेरी बात से इत्तेफाक कर रहे होंगे, जिनमें से एक आयत मुबारका का ये हिस्सा हमने सीखा, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र। और अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए, जिससे हमें पता चला कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद फरमा रहे हैं, हमें बताना चाह रहे हैं, बता दिया है कि इसको समझना आसान है। तो पहले तो तुम लोगों ने बिल्कुल जो है परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये समझना आसान है। दूसरी बात हमने क्या सीखी, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। तुम में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। ठीक है, हमने इसको अंडरस्टैंड किया, यानी हमें ये भी बता दिया गया कि कुरान आसान है सीखना, और ये भी बता दिया गया कि ये बेहतरीन काम है जो तुम कर सकते हो। तीसरी बात हमने सीखी थी, इन्नमल आमालु बिन्नियात, बस आमाल तो नियतों पर हैं। तो बताया गया था कि नीयत बहुत अहम है, सबसे अहम है। डेफिनेटली आमाल का दुरुस्त होना भी जरूरी है, लेकिन दुरुस्त आमाल के साथ नीयत मैटर करती है कि हम किस लिए क्या काम कर रहे हैं, उसके पीछे हमारी अटेंशन क्या है, सोच क्या है। ठीक है, तो ये 3 बातें हमने सीखी। आज हम जो सीखने जा रहे हैं वो है तैयारी का बेहतरीन तरीका। ठीक है, तैयारी, ये जो बात हुई है, सीखना है हमें, क्या सीखना है, कुरान सीखना है, कि वो बहुत ही अहम है, बहुत ही आसान है, और उसके साथ दुरुस्त नीयत भी दरकार है।
وہ تو हमने कल समझ लिया। आज हम समझेंगे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तरीका क्या बताया, कौन सी 3 चीजें हमें गाइड की जा रही हैं कुरान से, जिनके जरिए हम सीख सकते हैं, अपनी तैयारी कर सकते हैं कुरान सीखने की। आज हम उनको देखते हैं। पहला पॉइंट है बार बार दुआ, दूसरा पॉइंट वसाइल का इस्तेमाल, और तीसरा पॉइंट है मुसाबकत का जज्बा। अब ये 3 चीजें बहुत अहम है, हम इनको कुरान के रूह से सीखते हैं। कुरान पाक में सूरत तोहा में आयत नंबर 114 में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, हमें ये दुआ सिखाई, रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब ज्यादा कर मुझे इल्म। ओके, रब्बी, ए मेरे रब, रब को पुकार रहे हैं ना। ये हमें अंदाज कुरान में सिखाया जा रहा है कि आपने अपने रब से इल्म को मांगना है। और किस तरह मांगना है, देखिए खूबसूरत अल्फाज यहाँ मौजूद हैं, इंतहाई आसान और इंतहाई खूबसूरत। रब्बी, ए मेरे रब, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं अपने रब को पुकारना है तुम्हें। ए मेरे रब, रब कौन है, हमने सूरतुल फातिहा में इसको समझा, उसके बाद भी बहुत जगहों पर रब का जहां भी जिक्र हुआ हमने इसको समझने की कोशिश की। बेहतरीन लफ्ज है जिसका मानी बहुत वसी है, इतना वसी और इतना जामे कि एक लफ्ज में किसी जुबान में तो इसका तर्जुमा हो ही नहीं सकता। इसलिए हमने सूरतुल फातिहा में भी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन में जो लफ्ज रब आया, हमने उसको बहुत डिटेल में बहुत सारे अल्फाज में समझा, क्योंकि किसी जुबान में एक लफ्ज कोई इतना वसी और जामे है ही नहीं कि रब की जगह उसको इस्तेमाल किया जाए। सुभान अल्लाह, रब का मतलब तो बस रब ही है। तो कौन हो सकता है रब? वो जो हर चीज का ख्याल रखते हुए परवरिश करे, मोहब्बत से ख्याल रखे, और हर चीज का ख्याल रखे, और हर वक्त ख्याल रखे। सुभान अल्लाह, तो वो कौन है? वो अल्लाह है। तो डेफिनेटली रब भी अल्लाह है। तो हमें पुकारना है अल्लाह को, अपने रब को, ए मेरे रब। जिदनी 2 अल्फाज से मिलकर बना है ये। जिद का मतलब है ज्यादा कर, ये उर्दू वाला जिद नहीं है जो ज़ुआद से बनता है, जिद करना, ठीक है। ये जिद है अरबी वाला जो जा से बन रहा है, तो ये मुख्तलिफ लफ्ज है। जिद का मतलब है ज्यादा कर। नी, मुझे, इल्मा, इल्म में। सुभान अल्लाह, ठीक है। तो ये 3 अल्फाज हमने समझे यहाँ पर। तो फौरी तौर पर आगे जाने से पहले हम दुआ कर लेते हैं कि या अल्लाह, हकीकतन तेरे बताए हुए तरीके से जैसे तूने कुरान में हमें सिखा दिया, हम दुआ करते हैं कि ए रब मेरे इल्म में इजाफा कर, ज्यादा कर मुझे इल्म में। फौरन दुआ कर लें और एहतसाब करें कि क्या इससे पहले हम बहुत कुछ अल्लाह से मांगते हैं, क्या हम इल्म की दुआ भी मांगते हैं, जो किस कदर अहम है। अभी हम आगे इसको मजीद जानेंगे। अगर नहीं तो प्लान बनाइए कि आने वाले वक्त में हमें ये दुआ भी करनी है। और ये तो हम जान ही चुके हैं सूरतुन नस्र में कि जो भी कामयाबी अगर इंसान को मिलती है तो वो अल्लाह की मदद से ही मिलती है। अगर अल्लाह की मदद शामिल हाल ना हो तो इंसान कामयाब नहीं हो सकता। लिहाजा दुआ जरूरी है और इल्म के लिए इंतहाई जरूरी है। फिर तबलीग करना है, दूसरों को बताना है। तो देखिए, रब्बी जिदनी इल्मा, ए मेरे रब ज्यादा कर मुझे इल्म में, ये दुआ अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिखाई बजात खुद, बिलखुसूस कुरान को याद करने और सीखने के लिए। इल्म की बात हो रही है ना, तो कुरान के लिए क्यों? क्योंकि ऐसा इल्म जिसमें कोई शक ना हो, जो मुकम्मल इल्म है, वो तो कुरान का ही इल्म है। बाकी जो उलूम हमें दुनिया में मिलते हैं वो फिर इसके बाद काफी सारी चीजों की खोज लगाते हुए, काफी सारी चीजों को समझते हुए वो इल्म बनाए गए, मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स पर एक एक चीज जिसमें चेंजिंग्स होती रहती हैं। हम अक्सर सुनते हैं अपडेट होता है कोर्स, स्कूल्स का, यूनिवर्सिटी का, कॉलेजेस का। साइंटिस्ट भी बहुत सारे तजर्बे करते हैं, तो हर आने वाले दिन या महीने या साल के साथ जो बात उन्हें समझ सही आती है वो किताबों का हिस्सा बनती है। और बहुत सारी चीजें जो वो बदल देते हैं कि नहीं, पहले वाली चीज सही नहीं थी, अब वाली सही है। तो देखिए, जस्ट कुरान ऐसी किताब है जिसमें कोई तब्दीली होती नहीं है, क्योंकि तब्दीली की जरूरत ही नहीं है और कोई कर ही नहीं सकता, इतनी परफेक्ट है। अल्लाह की किताब है ना, ऑलरेडी अपडेटेड है, हमेशा के लिए है। सुभान अल्लाह। तो जब असल इल्म और मुकम्मल इल्म कुरान है तो डेफिनेटली असल इल्म नाफे तो यही है। बाकी सब तो समझने की बातें हैं जो इंसान समझ रहा है, अभी उन पर गौर कर रहा है, ठीक है। जो अटल है इल्म वो कुरान का है। लिहाजा अगर आपको इल्म की दुआ मांगनी है तो डेफिनेटली, अगर हम अक्लमंद हैं, हम समझ रखते हैं, ठीक है, तो हमें सबसे पहले कुरान को सीखना है और कुरान ही के लिए दुआ मांगनी है।
اور پھر مانگا کیسے جاتا ہے؟ جیسے فار ایگزامپل اگر کسی شخص کا کوئی بہت بڑا آپریشن ہونے والا ہے، ڈاکٹرز نے اس کو بتایا ہے اور وہ اس کی کنڈیشن جو ہے وہ ذرا کریٹیکل ہے، تو وہ انسان کس ذہنی طور پر کس کیفیت کا شکار ہوتا ہے اور وہ کس طرح اللہ سے مانگتا ہے، رو رو کر بار بار. یا کوئی شخص جو کافی ٹائم سے بھوکا ہو، بھوک تو انسان کی پہلی ضرورت ہے نا زندہ رہنے کے لیے دنیا میں، تو وہ کیا کرے گا اگر کسی شخص کو بہت بھوک لگی ہے اور اس کو کھانے کو کچھ نہیں مل رہا اور اس کو لگ رہا ہے کہ آہستہ آہستہ وہ موت کے منہ میں نہ چلا جائے، تو وہ کس طرح کوشش کرے گا؟ مانگے گا رب سے، کتنے دل سے رو کر بار بار. تو ڈیئر قرآن فرینڈز، مانگنا یہی ہوتا ہے. وہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ صرف تسبیح پر صرف اسماء مبارکہ جو ہے وہ پڑھ لیے جائیں اور ذہن کہیں اور ہو، وہ ذکر تو آپ کر رہے ہیں زبان سے ماشاءاللہ، لیکن وہ مانگنا تو نہیں ہے. کیا ہم ایسا مانگتے ہیں کسی سے دنیا میں کچھ مانگنا ہو؟ یہاں تو رب ہے. تو ذہن میں رکھے مانگا کیسے جاتا ہے، اس بات کو ذہن میں رکھے، تڑپ سے، شدت سے، دل سے، بار بار، نماز سے پہلے یا اس کے بعد، آیت الکرسی کے بعد علم کی دعا مانگیں، کیونکہ آیت الکرسی میں بھی علم کا تذکرہ ہے، خاص طور پہ اس میں ذکر ہو رہا ہے. ہم آیت الکرسی بھی انشاءاللہ اگلے کورسز میں پڑھیں گے، سیکھیں گے، کیونکہ وہ قرآن کی آیت مبارکہ ہے اور بہت بہترین ہے اس کا ترجمہ. اس میں بھی علم کا ذکر ہو رہا ہے کہ اصل علم تو اللہ کے پاس ہے اور ہر چیز کا علم ہے. ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں. مطلب جہاں جہاں جب جب موقع ملے چلتے پھرتے دعا کریں. صرف ایسا نہیں ہے کہ کتاب کھولیں گے تو پڑھیں گے کہ اے اللہ جہالت کی بیماری سے ہمیں نجات دے. سوچیں جہالت نہیں تو اور کیا ہے کہ قرآن ہی سمجھ نہیں آتا. اتنی کتابیں سیکھنے کے لیے ہم لوگ پھر رہے ہوتے ہیں، کوششیں کر رہے ہوتے ہیں اور سیکھتے بھی ہیں. اور قرآن جس کے بارے میں ہمیں پتا ہے کہ وہ اصل علم ہے، باقیوں کے بارے میں کوئی گارنٹی نہیں ہے، تبدیل ہو سکتا ہے 1 سال بعد، انسانوں کا بنایا ہوا ہے، لیکن جو اصل علم ہے ہمیں وہی سمجھ نہیں آتا. تو یہ جہالت نہیں تو اور کیا ہے. ہمیں اس بات کو ماننا ہوگا. تو اللہ سے دعا کرنی ہے کہ وہ ہمیں علم عطا فرمائے، کہ سب سے اہم علم قرآن کا علم ہے. سو دعا کے ساتھ ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کو سمجھنے کی کوشش میں وقت بھی لگائیں. ٹھیک ہے، جیسے کہ ہم نے اس بات کو سیکھا اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق انسان کو بنایا ہی ایسا گیا کہ وہ کام کرے، کوششیں کرے. تبھی تو دماغ بھی دیا نا کہ سوچے، ہاتھ پاؤں دیے کہ وہ چلائے، اتنی صلاحیتیں، ایسا جسم کیوں دیا کہ وہ محنت کرے. اور ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم ہے مجھ سے مانگو. تو جو دونوں چیزیں جب ہوں گی اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں گے کہ بندہ مجھ سے مانگ رہا ہے کتنے خلوص سے، کس طرح، اور پھر جو عمل کر رہا ہے وہ کس طرح کا ہے، کیا یہ کوشش بھی کر رہا ہے، پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں. سبحان اللہ. بعض نادان لوگ، یہ بات بہت اہم ہے، سب دھیان سے سن لیں، آپ میری بات سے اگری کریں گے. ہمارے آس پاس بہت سارے ہمارے اپنے لوگ شاید انہیں نادانی کہیں گے، معصومیت کہیں گے، ناسمجھی کہیں گے، کہ وہ یہ کہتے ہیں بس جتنا معلوم ہے اس پہ عمل کرو، زیادہ علم کی ضرورت نہیں. ایسا نہیں ہوتا. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرامین کے مطابق نہیں ہے، گائیڈنس کے مطابق نہیں ہے. ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ کم علمی ہے، یا پھر یہ بھی کہا جاتا ہے نا کہ اتنا علم اگر حاصل کرو گے پھر عمل کرنا پڑے گا، لہٰذا جتنا عمل کرنا ہے بس اتنا ہی سیکھو. تو یہ دونوں باتیں غلط ہیں، یہ دونوں باتیں غلط ہیں. یاد رکھیں اللہ نے صرف علم میں زیادتی کی دعا سکھائی ہے کہ جتنا زیادہ ہو، اس کا مطلب ہے مانگو کہ زیادہ ہو. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کیا علم کم تھا؟ کتنا علم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دے چکے تھے، لیکن ساتھ ساتھ دے رہے تھے. نبی کو بھی پتا تھا کہ میرے تھرو جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے میسیجز لوگوں تک جا رہے ہیں. پھر بھی کہا جا رہا ہے مجھ سے علم کی دعا مانگو. علم زیادہ ہوگا تو عمل کرنے میں آسانی ہوگی. اگر علم کم ہوگا تو جو چیزیں پتہ ہے ان پر بھی شاید ہمارا دل اور دماغ مان نہیں پائے گا، عمل نہیں کر پائے گا. اس لیے علم کو کبھی سٹاپ نہیں کرنا چاہیے، درست علم کو کبھی روکنا نہیں چاہیے. اور جیسے کہ ہم نے کل بھی ذکر کیا کہ اس کے لیے عمر کی قید تو ہے ہی نہیں، بالکل نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس لیے یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی ہے. یہ بات زیادہ سمجھ میں آئے گی کہ زیادہ علم حاصل کرنے سے کہ دنیا امتحان کی جگہ، اور تبھی ہم زیادہ مزید چیزوں کو جانیں گے کہ ہماری کامیابی کس میں ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، اور جو بھی اللہ نے کہا بے شک اس میں ہماری ہی کامیابی، اور اگر ہم اس کو نہیں مانیں گے ہماری ہی ناکامی. تو یہ سب چیزیں کیسے پتہ چلیں گی؟ جب ہم زیادہ سے زیادہ علم حاصل کریں گے. الحمدللہ. تو یہ دعا جو ہم کافی عرصے سے پڑھ رہے ہیں، اسکولز میں بھی یہ علم کی اور بھی دعائیں ہیں، لیکن یہ تو بہت ہی جامع دعا ہے، بہترین دعا ہے، چھوٹی سی دعا ہے، بالکل پڑھنے میں بھی آسان ہے. تو یہ ہمیں زیادہ لوگوں کو پڑھائی جاتی ہے اسکول کالجز میں، گھر میں پیرنٹس بھی سکھاتے ہیں، رب زدنی علما. لیکن آج ہم نے اس کو اتنا اچھے سے سمجھا ہے، تو اب جب ہم اس کو مانگیں گے اس دعا کو تو بالکل دل سے مانگیں گے، تصور اور احساس کے ساتھ اس دعا کو مانگیں گے. ربی زدنی علما، اے میرے رب
ज्यादा कर मुझे इल्म में, आमीन। दूसरी चीज जो आज के सबक में बताई जा रही है वो है वसाइल का इस्तेमाल। ठीक है, कैसे पता चल रहा है? सूरतुल अलक, सूरतुल अलक कौन सी सूरत है? कोई इसके बारे में कुछ जानता है? मुझे जरा चैट बॉक्स में मैं देखना चाह रही हूँ इसके बारे में, अगर आप कुछ भी जानते हैं सूरतुल अलक के बारे में, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, तो काइंडली आप चैट बॉक्स में बताइए इसके बारे में आप क्या जानते हैं। ये एक सूरत है, एक सूरत है, ठीक है, फाइन है, जज़ाकल्लाह। और कुछ इसकी क्या खासियत है? फर्स्ट सूरा, ओके, पहली वही, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, आप सब बहुत बेहतरीन बता रहे हैं, बहुत अच्छी बात है कि ध्यान से सुन रहे हैं और फौरन जवाब दे रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है, ये वो पहली कलम जिसने सिखाया कलम से। ठीक है, तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि कलम के जरिए से इल्म सिखाने की बात हो रही है। अब यहाँ जो दुनिया में हम बात करते हैं ना कि समटाइम कुछ लोग, वैसे अब तो इतनी अवेयरनेस हो चुकी है कि चीजों का इस्तेमाल किया जाए, जो चीजें अल्लाह ने कायनात में बनाई है लोगों में अवेयरनेस बहुत अच्छी हो चुकी है, लेकिन नहीं भी है भी नहीं भी है। ठीक है, कि जो चीजें अल्लाह ने बनाई है वो इंसानों के लिए हैं, उनको पॉजिटिवली जो जो चीज जहां इस्तेमाल हो सकती है उनको मस्बत तरीके से इस्तेमाल किया जाए। उसका एक सबूत यहाँ मिल रहा है, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इतना टाइम पहले कुरान में फरमा दिया, जो पहली वही हमारे नबी पर नाजिल हुई उसके थ्रू जो आयात नाजिल हुई, शुरू की आयात सूरह अलक की, उसने फरमा दिया कि कलम से, यानी ये बता दिया कि चीजें इस्तेमाल करो, चीजों के जरिए से, वसाइल के जरिए से। ठीक है, अल्लज़ी, वो जो या जिसने, वो जो, अल्लज़ी, अल्लज़ीना, वो सब जो, उन मतलब उन सब का मतलब, ये अल्लज़ीना जो है ये अल्लज़ी वाहिद है, अल्लज़ीना उसकी जमा है, इसको हम याद रखेंगे। अल्लमा, सिखाया, ये लफ्ज हमने कल पढ़ा था, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। ठीक है, व अल्लमहू, अल्लमा सिखाया, राइट, तो हमारे लिए नया नहीं है, हमने कल ही सीखा है अच्छे तरीके से, और ये भी जाना था कि हम अगर बेहतरीन होना चाहते हैं सब में, तो अल्लाह ने फरमाया कि वो हैं जो सीखें और सिखाएं। तो हम सीख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और इंशाअल्लाह हम सिखाएंगे भी। बिल कलम, कलम से, जिसने सिखाया कलम से, किसने सिखाया? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने। ठीक है, बी से अल कलम, कलम। फौरन दुआ मांग लें कि जो बात भी हमें यहाँ समझ आ रही है हम उसको इंशाल्लाह इम्प्लीमेंट करेंगे और दूसरों को बताएंगे। जिसने सिखाया कलम से, ये लिहाजा कलम का जिक्र हो रहा है, लिहाजा फौरन कलम उठा लीजिए। इसका मतलब है लिख कर पढ़ने की वैल्यू मौजूद है, साबित है कुरान से भी। सो वादा करें अपने आप से और अल्लाह से कि अल्लाह तेरा ये इल्म मुझे मिल गया, तो इंशाल्लाह मैं इस कलम को, जिसका ए अल्लाह तूने खुद जिक्र फरमाया, तेरी ही किताब कुरान सीखने के लिए, समझने के लिए इस्तेमाल करो। आपने लाखों करोड़ों लोग अल्फाज लिखे होंगे अब तक, बहुत सारी जुबानों में, इंग्लिश में, उर्दू में, मैथ्स और कुछ और भी लैंग्वेजेस सीखते हैं जो स्टूडेंट्स। ठीक है, तो क्या आप कलम भी इस्तेमाल करेंगे इस कुरान को सीखने के लिए भी? सोचें, अगर हमने कलम को इतना इस्तेमाल किया है, क्यों ना हम कुछ अल्फाज कुरान के भी सीखें, कम या ज्यादा, जरूर लिखेंगे, जरूर सीखेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तरीका सिखाया है। ठीक है, सुस्ती और लापरवाही से काम नहीं करेंगे, बल्कि पूरे शौक और इखलास के साथ करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, इस कोर्स के साथ ही इस चीज को भी पूरा कर दिया गया है, लिखने का जो अमल जो कुरान से भी साबित है कि कलम का इस्तेमाल किया जाए, उसको उसके लिए मोटिवेट किया जा रहा है लोगों को। तो देखें, इस कोर्स में भी वर्क बुक मौजूद है, जिसमें बाकायदा ऐसा नहीं कहा गया आप कोई और कॉपी लेकर ही लिखें, बल्कि और आसानी पैदा कर दी गई है। वर्क बुक प्रॉपर डिजाइन की गई है, जहां आपको सिर्फ जवाब लिखने हैं, आपको पेज तैयारी नहीं करना, बस आपको सिर्फ जवाब लिखने हैं, सवालात भी मौजूद हैं। तो ये हमें और भी आसानी हमें मिल गई है, इसलिए उसको इस्तेमाल करें। बहुत सारे लोग आप में से जो है वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, कुछ लोगों ने शेयर भी किया, बट आप एक साथ उसको शेयर करेंगे बाद में। ठीक है, लिखने का काम जो है उसके लिए बेहतरीन चीज है ये। इसके अलावा भी कोई इससे बढ़कर काम करना चाहे वर्कबुक से भी अलावा, तो कुरान के हवाले से जो आप सीखे उसके नोट्स बना सकते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स बनाते हैं। इंशाल्लाह हमें इस तरीके से सीखना है। जदीद तहकीक के मुताबिक लिखने से सीखने का अमल काफी मौसर हो जाता है। ये मॉडर्न टाइम की रिसर्चेस भी यही कह रही है। अल्लाह ने तो फरमा दिया ना, लोग रिसर्च करते हैं तो वो अल्लाह का दिया हुआ इल्म आहिस्ता आहिस्ता उन्हें समझ में भी आता है। तो लोग इस चीज को वैसे भी समझ रहे हैं दुनिया में कि वाकई लिखने से बात समझ आती है। हम स्कूल्स में लिखने पे कितना फोकस करते हैं, राइटिंग भी ठीक हो, बच्चे इसको लिखें। इवन हमारे जो इम्तिहानात होते हैं वो भी लिखकर होते हैं। ठीक है, लिखने के लिए क्या करना होता है? लिखने के लिए बहुत आपको फोकस्ड होना पड़ता है। पहले आप गौर करते हैं, जहन पर
استعمال کرتے ہیں اپنے ذہن کو, چیز کو پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں, پھر جب اسے لکھنے لگتے ہیں تو آپ پورا جو ہے وہ دماغ استعمال ہوتا ہے, آپ سوچتے ہیں کہ کیسے لکھنا ہے, پینسل کو کیسے استعمال کرنا ہے, لکھ کیا رہے ہیں, اس کی بناوٹ کیسے ہے, تو آپ کا دماغ استعمال ہوتا ہے, آنکھیں استعمال ہوتی ہے, ہاتھ کی انگلیاں, باقی جسم بھی, کیونکہ آپ اس وقت پورا فوکس کر رہے ہوتے ہیں, آپ ادھر ادھر نہیں دیکھ سکتے ہو اگر آپ سوچ کے لکھ رہے ہو, آپ کا پورا جسم سمجھے کہ خاموشی سے کام کر رہا ہوتا ہے, اس کام میں, لکھنے کے کام میں مصروف ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ایسی طاقت رکھی ہے اللہ نے, الذی علم بالقلم, جس نے سکھایا قلم سے. تو ہمیں ایک ہنٹ قرآن سے ایک بہت اچھی گائیڈنس مل گئی کہ قلم استعمال کریں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بہترین سیکھ سکیں اور زیادہ سے زیادہ ذہن نشین رہے, تو قلم استعمال کریں, چیزوں کو یاد کریں, لکھیں. ٹھیک ہے, اوکے. تیسری چیز مسابقت کا جذبہ. ایکم احسن عملا, سورۃ الملک کی آیت نمبر 2 کا حصہ اس وقت ہمارے سامنے ہے. ایکم, کون تم میں سے, احسن, بہتر ہوگا, عملاً, عمل میں, کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں. مسابقت کی بات کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے, جس کو ہم کہہ سکتے ہیں ہیلدی کمپٹیشن, ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے کا جذبہ. جیسے ہم نے پچھلے دنوں میں آیت مبارکہ بھی پڑھی جس میں یہ موجود تھا کہ صحابی رضی اللہ عنہ نے فوراً سے, جب ہمارے نبی فرما رہے تھے کہ اتنے لوگ, یہ لوگ جنت میں جائیں گے, انہوں نے فرمایا کہ میرے لیے دعا کیجیے نبی کہ میں ان میں سے ہوں. مطلب جتنے لوگ سن رہے تھے سب میں سب سے پہلے وہ بولے, تو وہ سب میں مسابقت لے گئے نا, سب سے آگے نکل گئے اس بات میں, دعا کروانے میں, اور نبی نے دعا کی اور کہا کہ ہاں تم انہی میں سے ہو. کتنا بڑا ریوارڈ انہیں مل گیا. تو ہمیں بھی یہ جذبہ نہ صرف ہم آس پاس دنیا میں سنتے ہیں, بٹ قرآن میں پازیٹیولی کمپٹیشن, مسابقت کا جذبہ سکھایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, ہم اس کو دیکھتے ہیں. ایکم, ایکم دو الگ الفاظ ہیں. ایو کا مطلب ہے کون, اس سے پہلے ہم نے ایک لفظ سیکھا تھا من, اس کا مطلب بھی کون تھا. ٹھیک ہے, یہ کچھ اور جو ہے چیزوں کو سمجھنے کے لیے اسی لفظ کو مزید معنوں میں استعمال کرنے کے لیے ایو جو ہے ایک اور لفظ استعمال ہو رہا ہے, اس کا معنی بھی ہے کون. کم, تم میں سے یا تم سب میں سے. احسن, بہتر ہوگا. حسن کہتے ہیں اچھا, احسن زیادہ اچھا یا بہتر. ٹھیک ہے, جیسے ہم نے سیکھا تھا کبیر بڑا, اکبر سب سے بڑا, صغیر چھوٹا, اصغر سب سے چھوٹا. ٹھیک ہے, اسی طرح حسن اچھا, احسن بہتر یعنی اس سے بھی اچھا. ٹھیک ہے, اس طرح سے ہم اس کو یاد رکھیں گے. عملاً, عمل میں, عمل کی جمع ہے اعمال, اردو میں عمل کی جمع ہوتی ہے عملوں. ٹھیک ہے, عربی میں ہے اعمال. اور یہ لفظ ہم نے کل ہی کے سبق میں پڑھا تھا, انما الاعمال بالنیات. انما صرف, محض, الاعمال اعمال, بالنیات نیتوں پر ہے. ٹھیک ہے, یعنی اعمال کا جو دار و مدار ہے ڈپینڈ کرتے ہیں نیت پر, کہ ہم کس نیت سے عمل کر رہے ہیں. فوراً دعا کر لیجئے کہ جو ہم نے ابھی سیکھا ہے انشاءاللہ ہم اس کو امپلیمنٹ کریں گے. مسابقت کا جو جذبہ سکھایا جا رہا ہے ہم اس کو بھی سمجھیں گے. ٹھیک ہے, ایکم احسن عملا, کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں. اب یہاں کون سے عمل کی بات ہو رہی ہے, یہ آپ سب کے ذہن میں آ رہا ہو. دنیا میں آ کر ہم جو بھی کام کرتے ہیں وہ عمل ہوتا ہے. جتنے بھی کام ہم دنیا میں کرتے ہیں وہ عمل ہے نا. کوئی ابھی ایک میں آپ کو کچھ بتا رہی ہوں, یہ ایک عمل ہے. آپ باقاعدہ سن رہے ہیں, یہ بھی ایک عمل ہے. آپ اس پہ اس کو امپلیمنٹ کریں گے وہ بھی عمل ہوگا. اس کے بعد آپ نماز پڑھیں گے وہ بھی عمل ہوگا. افطاری کی تیاری کریں گے وہ بھی عمل ہوگا. کسی سے بات کر رہے ہیں وہ بھی ایک عمل ہے. جاب پر جا رہے ہیں وہ بھی ایک عمل ہے. تو دیکھیں ہر چیز میں دیکھا جا رہا ہے انسان کو. جیسا کہ ہم جانتے ہیں اسلام دین ہے, یعنی مکمل نظام زندگی ہے. مکمل نظام زندگی, پیدائش سے موت تک ہم ڈیفینیٹلی ہمیں اس چیز کو دیکھا جا رہا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. ہمارے ہر چیز عمل ہے. ٹھیک ہے, نماز پڑھتے ہوئے اچھا کون ہے, اپنے گھر میں اچھا کون ہے, اپنے آفس میں اچھا کون ہے. انفرادی کاموں میں جو ذاتی طور پر انسان اپنے لیے کرتا ہے, جیسے نماز میں ادا کرتی ہوں اگر, تو کسی کو فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے, وہ انفرادی عبادت آ جاتی ہے. روزہ ہے وہ انسان کا ذاتی ایک فعل ہے, ایک عمل ہے, عبادت ہے. ذکر کرنا, ہم کتنا ذکر کریں وہ ایک ذاتی چیز ہے. اجتماعی کام کون سے ہوتے ہیں, جو ہمیں ایسے کام جن کا دوسروں کے ساتھ بھی کنیکشن ہوتا ہے, تعلق, جیسے زکوٰۃ دینا. ہمیں تو فائدہ ہوگا اس کا, اللہ نے حکم دیا ہے, ہمارا مال پاک ہو جائے گا ہمارے لیے جو ہم نے کمایا, ہمارے لیے حلال جائز رہے گا اور اس کے ریوارڈز ملیں گے, اللہ کی فرما برداری ہم نے کی ہوگی. لیکن اس کے ساتھ لوگ بھی جڑے ہوئے ہیں, پورے معاشرے کو بھی فائدہ ہوگا اگر ہم زکوٰۃ دیں گے.
تو یہ اجتماعی کام ہے. اسی طرح امت کی, لوگوں کی اصلاح کا کام کرنا, ٹھیک ہے, دعوت دین کا کام کرنا, دوسروں کو دین کی طرف بلانا, امر بالمعروف نہیں انل منکر, یعنی نیکی کا کام کرنے کا لوگوں کو کہنا, حکم دینا اور برائی سے روکنا. ہر چیز میں, یہ تو تھوڑی سی مثالیں دی جا رہی ہیں, ہر کام میں ہمیں دیکھا جا رہا ہے کہ ہم کیسا کر رہے ہیں, پھر چاہے وہ کوئی بھی کام ہو. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں فرما دیا سورۃ الملک آیت نمبر 2 میں کہ دیکھا جا رہا ہے کہ کون ہے تم میں سے بہتر عمل میں. اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ کوئی کم عمل میں اچھا ہوگا, کوئی زیادہ, کوئی اس سے زیادہ, یعنی کمپٹیشن تو ہے. کمپٹیشن کی بات تو قرآن میں آ گئی, مسابقت کی بات. اس کا مطلب ہے دوسروں سے, جو آس پاس ہمارے لوگ ہیں ان کے ساتھ مل کر چلنا ہے, لیکن ہر ایک کو دین کے معاملے میں, کام کے معاملے میں دوسرے سے اچھا ہونے کی کوشش کرنی. ہاں, یہ الگ بات ہے کہ نیگیٹو نہیں ہونا چاہیے, دوسروں کو ساتھ لے کر بھی چلیں. ایسا نہیں ہے کہ دوسروں کو جو ہے وہ پیچھے کر کے, پیچھے دھکیل کر آپ آگے جائیں, یہ نیگیٹو ہو جاتا ہے. یہ نہیں کرنا, دوسروں کی کامیابی میں بھی خوش ہو. ٹھیک ہے, یہ کہا گیا تھا نا حسد نہیں کرنا, لیکن رشک جائز ہے, یہ ہم نے پڑھا ہے پچھلے اسباق میں. ٹھیک ہے, تو یہ بات ذہن میں رکھنی ہے. لیکن آگے بڑھنے کا جذبہ قرآن سے بھی ثابت ہو گیا, رائٹ. تو یہاں اس کلاس میں اچھا کون ہے, ہمیں یہ دیکھنا ہے. سب کو سوچنا ہوگا, اپنی اپنی جگہ سب کو کوشش کرنی ہے کہ ہم اچھے طریقے سے جوائن کریں. ہم کلاسز میں کتنے لوگ ہیں جو کلاسز کو باقاعدہ جوائن کرتے ہیں, ٹھیک ہے, کوشش کرتے ہیں کہ ہم کلاس کو جوائن بھی کریں, پراپر کلاس سنیں. کوئی کلاس رہ جائے غلط کسی مجبوری کی وجہ سے, اس کو بعد میں ریکارڈنگ کو سنیں, پھر ہم PDF کو بھی دیکھیں, پھر ہم ہوم ورک بھی کریں, پھر ہم ورک بک بھی, چیزوں کو دہرائیں بھی. نماز میں جو ہم نے چیزیں سیکھ لی ہیں ان کو ذہن میں بھی رکھیں. تو دیکھیں ہر ایک میں فرق ہے نا, کوئی کچھ چیزیں کر رہا ہے, کوئی زیادہ چیزیں کر رہا ہے, کوئی سب چیزیں کر رہا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں کہ عمل میں فرق ہے نا, تو ثواب میں بھی فرق ہوگا, ریوارڈز میں بھی فرق ہوگا ڈیفینیٹلی, کیونکہ یہاں موجود ہے کہ تو کون تم میں سے بہتر ہے عمل میں, کون ہوگا بہتر عمل میں, اس کو ویسا ریوارڈ ملے گا. اس سے یہ بات تو سمجھ آ رہی ہے ہمیں, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. یاد رکھیں ہمارے ہر عمل کو, ٹھیک ہے. ایکم احسن عملا, کس قدر بہترین سبق ہمیں مل رہا ہے. آج کی جو ہم نے 3 آیات کے جو حصے آیات میں مبارکہ میں سے الفاظ سمجھے ہیں, تو کس قدر بہترین چیزیں ہم نے سیکھی ہیں اپنی لائف کے لیے, پریکٹیکل لائف کے لیے. ایکم احسن عملا, کون تم میں سے بہتر ہوگا عمل میں. سبحان اللہ. تو ہم نے مسابقت کا جذبہ, یہ تو ہمارے اندر ہونا چاہیے, یہ جو ہم نے لاسٹ میں بھی پڑھا, ہمارے اندر ہونا چاہیے کہ ہم آگے بڑھ جائیں, خوش ہوں کہ ہماری سسٹرز نے, بردرز نے دین کے معاملے میں بہت آگے چلے گئے, بہت اچھا کام کر رہے ہیں اور اچھا کر رہے ہیں. خوش ہوں, مبارکباد دیں, ان کے لیے دعا کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ خود بھی ذہن میں رکھیں کہ اسی طرح ہمیں بھی آگے نکلنا ہے دین کے کاموں. مسابقت کا جذبہ دل میں ہونا چاہیے. اگر نہیں ہوگا تو پھر ہم یہیں کے یہی رہ جائیں گے. تو ٹھیک ہے, دل میں جتنی محبت پیدا ہوگی اللہ کے لیے, دین کے لیے, اچھی چیزوں کے لیے, نیک اعمال کے لیے, اتنی ہی جب محبت پیدا ہوگی تو وہ ہمیں ابھارے گی نیکی کی طرف, آگے بڑھنے کی طرف. ٹھیک ہے, تو یہ جذبہ جب موجود ہوگا, یہ ضروری ہے. پھر ہمیں اس کے ساتھ نیت کرنی ہے, دعا کرنی ہے, اللہ سے دعا مانگنی ہے کہ تو ہماری مدد فرما ہر نیک کام میں, ہر عمل میں, سیکھنے میں, مسابقت میں, ہر چیز میں اللہ سے دعا مانگیں. پھر یہاں پر بات ہو رہی ہے کہ چیزیں, وسائل استعمال کریں, اس میں قلم کے استعمال کی بات ہو رہی ہے, تو اس کو تو فوراً شروع کر دیں. اللہ کے سامنے مسابقت کا جذبہ ذہن میں رکھیں. ٹھیک ہے, یاد رکھیں شیطان ہر وقت تیار ہے. ہم جو ہیں کبھی کبھی اسی کی جو محنتیں کر رہا ہوتا ہے شیطان ہمارے ساتھ غلط طرف ہمیں لے جانے کے لیے, اس کی وجہ سے ہم جو ہے وہ کئی دفعہ تیار نہیں ہوتے, بھول جاتے ہیں کہ ہم اس وقت بھی جو کام کر رہے ہیں وہ دیکھا جا رہا ہے. ضروری ہے آرام بھی کریں, ضروری ہے فیملی فرینڈس کے ساتھ ٹائم بھی گزاریں, ضروری ہے سیر و تفریح بھی کریں, سب چیزیں, لیکن ہر چیز کا طریقہ کار بتایا گیا ہے, ہر چیز کا. ٹھیک ہے, تو ہم سمٹائم بھول جاتے ہیں, لیکن یاد رکھیں شیطان نہیں بھولتا, وہ ساز و سامان سے ہر وقت لیس ہے, وہ ہر وقت جو ہے وہ تیار ہے, ہر وقت موقع کی تلاش میں ہوتا ہے حملہ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے, کیوں؟ اب تو زیادہ ہے, کیونکہ اسے پتا ہے کہ اب یہ جو لوگ ہیں جو قرآن کورس کا حصہ بنے ہیں, انہوں نے قرآن سیکھنا شروع کر دیا ہے, تو اب تو اس کی نظر زیادہ ہے ہم پر, کیونکہ اس کو پتا ہے قرآن ہی وہ واحد رستہ ہے جو ان لوگوں کو مجھ سے بچا بھی سکتا ہے, مطلب مجھ سے لڑائی کرنے میں ان کو طاقتور کر سکتا ہے, مجھ سے جنگ کرنے میں. ٹھیک ہے, تو شیطان جو ہے نا وہ انگاروں پہ لوٹ رہا ہوتا ہے, یقین کریں, اس وقت جب ہم قرآن سیکھتے ہیں, اور وہ پوری کوشش کرتا ہے. کبھی تو ہمیں ہمارے ذہن کو سلا دیتا ہے کہ ہم سو جاتے ہیں, کوئی بات نہیں, کلاس بس سن لی ہے تھوڑی سی تو سو جاتے ہیں. کبھی کہتا ہے کہ چھوڑے بعد میں سیکھ لیں گے, کبھی کہتا ہے کہ نہیں مشکل ہے,
ابھی اور بہت سارے کام ضروری پڑے ہوئے ہیں. تو یہ جو ساری چیزیں آ رہی ہوتی ہے نا یہ شیطان کر رہا ہوتا ہے, کیونکہ وہ عین اس وقت زیادہ محنت کرتا ہے جب ہم قرآن سیکھتے ہیں, سب سے زیادہ, کہ وہ ہمیں روکے, کیونکہ اس کو پتا ہے اگر میں یہاں پر یہ بندہ اس کتاب سے جڑ گیا تو پھر میری دال تو نہیں گلے گی. تو یاد رکھیں شیطان بہت ایکسپیرینسڈ ہے, تجربہ کار ہے, بہت تجربہ ہے اس کا. اپنے آپ کو انڈر ایسٹیمیٹ بھی مت کریں, کیونکہ ہمیں اللہ کی مدد حاصل ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں خود بتا رہے ہیں کہ ان طریقوں پر چلو میں تمہارے ساتھ ہوں, تمہیں مدد ملے گی. شیطان تیار ہے لیکن دل تھوڑا مت کریں, فرشتے بھی تیار ہیں, ٹھیک ہے, ہمیں سپورٹ بھی کرتے ہیں نا, اگر ہم کوئی اچھا کام کرتے ہیں, بہت ساری جگہوں پر ہم نے پڑھا ہے کہ وہ ہماری حفاظت بھی کرتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہمیں ڈیفینیٹلی ہمیں اس کے لیے محنت کرنی ہوتی ہے نا. تو دیکھیں فرشتے بھی تیار ہیں اعمال لکھنے کے لیے بھی کہ ہم کیا عمل کر رہے ہیں. دعا کریں کہ اللہ ہم کو ہمیشہ اس کام کے لیے تیار رکھے, یعنی قرآن سیکھنے کے لیے, سمجھنے کے لیے, اور ہم اس کو بیچ میں نہ چھوڑیں. اگر اللہ نے ہمیں, سوچیں اگر کلاس میں, اسکول میں, آفس میں, یونیورسٹی میں ہمیں باس چن لے کہ آپ اتنے سارے لوگوں میں یہ 3 لوگ ہیڈ بنیں گے, تو ہمارے لیے کتنے آنر کی بات ہوتی ہے کہ ہمیں اتنا رتبہ دیا جا رہا ہے. تو اگر اللہ نے دنیا میں سے ہمیں چن لیا ہے کہ تم آؤ میری کتاب سیکھو, کتنی اعزاز کی بات ہے, کس قدر ناشکری ہوگی یہ کہ اگر ہم بیچ میں چھوڑ دیں. انشاءاللہ پورا قرآن سمجھنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ہمیں دعا کرنے ہے, اس کے لیے کوشش کرنی ہے, سیکھنا ہے, وسائل استعمال کرنے ہیں پازیٹیولی, اور مسابقت کے جذبے کے لیے تیار رہنا. الحمدللہ ہم اس کو سبق کو اچھے سے سمجھ چکے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ آج جو 3 بہت اہم چیزیں ہم نے سیکھی ہیں, اللہ ہمیں ان کے مطابق پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, عمل کرنے, پھیلانے اور قرآن کی تعلیمات کو یاد کرنے کی توفیق دے. اب ہم چلتے ہیں گرامر کی طرف. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. بسم اللہ, الحمدللہ. قرآن سمجھنے کے لیے ہم سب یہاں موجود ہیں, اور آؤ قرآن سمجھے آسان طریقے سے. اس کے کورس 1 میں, پہلے حصے میں, جو کہ نماز کے ذریعے سے ہمیں قرآن سکھا رہا ہے, اس کے پہلے 18 اسباق مکمل کر چکے ہیں, اور ابھی سبق نمبر 19 کا اے پارٹ ہم سیکھ چکے ہیں, اور اب ہم 19 بھی سیکھیں گے, یعنی سبق نمبر 19 کا بی پارٹ, دوسرا حصہ. ٹھیک ہے, تو دیکھتے ہیں کہ آج گرامر میں سیکھنے کے لیے کیا ہے. آج کے سبق میں بھی ہم فاعل, مفعول, فعل سیکھیں گے, جو کہ ہم نے کل بھی سیکھے تھے, بٹ ہمارے پاس آج فاعل, مفعول, فعل بنانے کے لیے کچھ نئے ٹیبلز موجود ہوں گے. ٹھیک ہے, کون سے ٹیبلز؟ عبدا, کفرا, ضربا, ظلما, سمعا, علما, عملا. تو مسکرائیے, اللہ کا شکر ادا کیجیے, اور تیار ہو جائیے سیکھنے کے لیے. گرامر سیکھنے کے لیے TPI کے طریقہ کار استعمال کیا گیا ہے اس کورس میں, جو گرامر سیکھنے کو مزید آسان بنا رہا ہے. اور اس میں ہمیں جو TPI کے رولز بتائے گئے ہیں وہ اس وقت ہمارے سامنے اسکرین پر ہیں, 7 ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ بتایا گیا ہے کہ ان کے ذریعے سے, ان کے مطابق اگر آپ گرامر سیکھیں گے تو آپ کے لیے انتہائی آسان ہو جائے گا اس کو سمجھنا, پریسائز کر کے سمجھنا, اور اس کے لیے اس کے بعد اس کو یاد رکھنا. سسٹر خدیجہ زہرا, آپ اپنا مائک آن کریں اور ہمیں یہ سارے رولز بتا دیں اشاروں کے ساتھ. گرامر TPI کے ساتھ. سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے, اور سب مل کر کیجیے. ماشاءاللہ, بہترین. سسٹر اشال باجوہ, آپ اپنا مائک آن کر لیجیے. جی سسٹر اشال باجوہ. سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے, مل کر کیجیے. مل کر کیجیے. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ, بہترین. تو ان سب پوائنٹس کو ذہن میں رکھ کر ہم اب یہاں موجود ہیں کہ ہمیں یہ سب پوائنٹس ساتھ ساتھ رکھنے ہیں. ٹھیک ہے, ان میں سے کوئی بھی چیز چھوڑنی نہیں ہے جب تک ہم سیکھ رہے ہیں. الفاظ کی 3 قسمیں, جیسا کہ میں نے شروع کے اس بات میں بتایا کہ یہاں بریکٹ میں کلمات کیوں موجود ہیں. الفاظ تو کوئی بھی ہو سکتے ہیں, کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کا کوئی معنی نہیں ہوتا, ایسے ہی منہ سے بول دیے جاتے ہیں, لیکن وہ تمام الفاظ جو بامانی ہوں, جن کے پراپر معنی موجود ہوں, ان کو کہا جاتا ہے کلمہ. اس لیے کلمہ کا لفظ یہاں لکھا ہوا ہے. تو جو بامانی الفاظ ہوتے ہیں ان کی 3 اقسام ہیں. یا تو کوئی لفظ کسی چیز کا اگر نام ہے یا صفت ہے تو اس کو اسم کہیں گے. اگر ایسا کوئی لفظ ہے جو کسی کام کا پتہ چل رہا ہے, جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا, تو اس کو فعل کہیں گے. اور اگر کسی لفظ سے ہمیں لفظ ایسا ہے جو کہ اسم اور فعل کو آپس میں ملانے کا کام کرتا ہے جملے بنانے کے لیے, تو ہم اس کو حرف کہیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ وہ تمام الفاظ جو اسم یا فعل نہیں ہے وہ حرف ہوں گے. ٹھیک ہے, فعل کی 3 اقسام ہم سیکھ چکے ہیں الحمدللہ. اب تک اس کی بہت پریکٹس کر چکے ہیں.
اور اس کے مطابق ہوم ورکس بھی کر چکے ہیں. فعل کی پہلی قسم فعل ماضی ہے, دوسری فعل مضارع اور تیسری فعل امر. ان تینوں کو کون ایکسپلین کرے گا سمپلی؟ میں نہیں بتا رہی ہوں کہ یہ تینوں کیا ہیں. اب اتنے لوگوں نے ہینڈ ریز کیا. اف یو آر ریڈی فار دس تو میں آپ کو بتاتی ہوں. سسٹر شیزا عمران, آپ اپنا مائک آن کر کے بتائیے. فعل کی 3 قسمیں: فعل ماضی پرفیکٹ ٹینس جو ہو گیا، فعل مضارع امپرفیکٹ ٹینس جو ابھی تک نہیں ہوا یا ہو رہا ہے یا ہوگا، فعل امر امپیریٹو ٹینس حکم دینا یا گزارش کرنا. ماشاءاللہ بہترین. سسٹر شیزا نے بہت اچھے سے ہمیں جو ہے وہ بتا دی, سارے پوائنٹس بتا دیے کہ ان کا معنی کیا ہے, یہ کن کو کہتے ہیں. اب ہم آگے چلتے ہیں. پچھلے سبق میں ہم نے فا عین لام سے فاعل مفعول فعل بنانا سیکھے تھے, اور اسی سیٹ کے کچھ مزید ٹیبلز, کچھ اور ٹیبلز بھی تھے جن کے ہم نے فاعل مفعول اور فعل بنائے تھے. ٹھیک ہے. فاعلہ سے کیا تھا؟ فاعل کام کرنے والا, اس کا اشارہ یہ تھا جو میں آپ کو بھی کر کے دکھا رہی ہوں. مفعول جس پر اثر پڑا, اور فعل کام کرنا. ٹھیک ہے. یہ تینوں یاد رکھیں, یہ تینوں فعل نہیں ہے. بہت دھیان سے میری بات سن لیں. یہ تینوں اصل میں فعل نہیں ہے. یہ فاعل مفعول اور فعل یہ تینوں فعل نہیں ہے, بلکہ فعل سے بنے ہوئے اسما ہیں. اسما یعنی نام. کیوں؟ کیونکہ آپ دیکھیں یہ کام کرنے والے کو فاعل کہا جاتا ہے نا, تو کام کرنے والا تو کوئی ہوگا, یہ بھی کوئی انسان ہوگا. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ کسی کا نام ہوا, کام کرنے والے کا نام ہے. ٹھیک ہے. مفعول کیا ہے؟ جس پر کام سے اثر پڑا, یہ اس کا نام ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ بھی اسم ہے, یہ فعل نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور آخر میں ہے فعل. فعل اصل میں کام کا نام ہے, تو ہم اس کو بھی اسم کہیں گے. ٹھیک ہے. تو یہ بہت سمپل سی بات ہے, ہم اس کو آسانی سے سمجھ سکتے ہیں. فعل کے ٹیبلز میں موجود ہیں یہ تینوں الفاظ, لیکن یہ تینوں اپنی نوعیت کے اعتبار سے اسما ہیں, یعنی نام ہیں. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ. آج کے سبق میں ہم کچھ اور افعال کو لیں گے, جیسے کہ ذکرہ کا ٹیبل ہم نے پڑھا تھا. ذکرہ اس نے یاد کیا, ذکرو ان سب نے یاد کیا. اب ہم اور اس کا ماضی بھی پڑھا تھا, مضارع بھی, امر اور نہیں بھی. اب ہم اس کے فاعل مفعول اور فعل بنانا سیکھتے ہیں, جو تینوں ہمارے سامنے ہیں. تو ڈیفینیٹلی میں نے آپ کو بتایا کام کرنے والے کے لیے اشارہ یہ ہوگا. ٹھیک ہے. اور جس پر کام سے اثر پڑ رہا ہے اس کے لیے اشارہ یہ ہوگا. اور کام ہو کیا رہا ہے پورے ٹیبل میں, یعنی کام کا نام کیا ہے, اس کے لیے اشارہ یہ ہوگا. ٹھیک ہے. تو پہلا جو ہمارے پاس لفظ ابھی موجود ہے وہ ہے ذاکر, یعنی یاد کرنے کی بات ہو رہی ہے. ذکرہ اس نے یاد کیا, ذکرون سب نے یاد کیا. تو یہاں بات ہو رہی ہے اس کی جو یاد کرنے والا ہے. ہم اس کے لیے کہیں گے عربی میں ذاکر, یاد کرنے والا. مذکور جس کو یاد کیا گیا. ذکر یاد کرنا. ٹھیک ہے. ذاکر یاد کرنے والا, مذکور جس کو یاد کیا گیا, ذکر یاد کرنا. میں امید کرتی ہوں آپ سب اپنی اپنی جگہ پریکٹس کریں باقاعدہ آواز سے اور اشاروں سے. اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ 2-3 دنوں میں جو ہمارا فائنل کوئز ہونے والا ہے اس کی کافی تیاری آپ کے یہاں ہو جائے گی, اگر آپ ساتھ ساتھ پریکٹس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. ذاکر, مذکور, ذکر, ذاکر, مذکور, ذکر. الحمدللہ. اس کی بول چال کے جملوں کے لیے سسٹر مہک فاطمہ آپ اپنا مائک آن کریں ذرا. جی سسٹر مہک, اگر میں آپ سے یہ سوال کرتی ہوں, آپ نے سوچ سمجھ کر اشاروں سے جواب دینا ہے, اور امید ہے کہ باقی بھی پریکٹس کر رہے ہیں. ہل انت ذاکر, کیا آپ یاد کرنے والے ہو؟ جی نعم انا ذاکر, جی ہاں میں یاد کرتی ہوں. جی ہاں میں یاد کرنے والا ہوں. گڈ. ہل انتم ذاکرون, کیا آپ سب یاد کرنے والے ہیں؟ نعم نحن ذاکرون, جی ہاں ہم سب یاد کرنے والے ہیں. جی ہاں ہم سب یاد کرنے والے ہیں. میں نے آپ کو بتایا کہ فاعل مفعول کی اگر کوئی جمع آئے گی تو ہم اس کو جمع بنانے کا اشارہ پھر ایسے کر دیں گے, اس طرح سے. ٹھیک ہے. مطلب رائٹ ہینڈ سے اشارہ کریں, رائٹ ہینڈ کو مزید رائٹ سائڈ پر تھوڑا سا لے جائیں گے. اوکے جی. اب ہمارے پاس اگلا جو لفظ موجود ہے, الفاظ ہیں 3 فاعل مفعول اور فعل کے, وہ کیا ہیں؟ عابد, عبادت کرنے والا. معبود, جس کی عبادت کی جائے. عبادہ, عبادت کرنا, یعنی یہ اس کام کی کا نام ہے. کون سا کام؟ جو پورے ٹیبل میں جس کا ذکر ہو رہا ہے, اور وہ کیا ہے؟ عبادت کرنا. تو اس کا اشارہ یہ ہوگا. عابد, معبود, عبادہ. عبادت کرنے والا, جس کی عبادت کی گئی, عبادت کرنا. یعنی عبادت کرنے والا کون ہے؟ ہم انسان. ٹھیک ہے. اور جنات بھی ہیں, فرشتے بھی ہیں. ٹھیک ہے. اوکے.
कहने को तो ये है कि पूरी कायनात इबादत में मसरूफ है, सुभान अल्लाह। माबूद कौन है? जिसकी इबादत की गई, ठीक है। तो दर हकीकत माबूद कौन है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला, राइट। इबादत करना। अब हम देखते हैं इसके लिए बोलचाल के जुमले कौन से हैं। जी, आप में से सिस्टर नूरुल हुदा, आप अगर अपना माइक ऑन कर लीजिए प्रैक्टिस के लिए। अस्सलाम वालेकुम मैम। जी सिस्टर, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी सिस्टर, मैं आपसे सवाल करती हूँ, आप इशारों से जवाब देने की कोशिश करें। हल अंता आबिद, क्या आप इबादत करने वाले हो? जी सिस्टर नूर, आपका माइक ऑफ हो गया, फिर से ऑन कीजिए। सिस्टर नूर जी। मैम, नाम आना आबिद, जी हाँ मैं इबादत करने वाला हूँ। माशाअल्लाह। दूसरा सवाल भी सिस्टर आपसे ही है। हल अंतुम आबिदून, क्या आप सब इबादत करने वाले हैं? नाम नहनु आबिदून, जी हाँ हम सब इबादत करने वाले हैं। हल जिक्र इबादा, अब यहाँ जरा बहुत ध्यान से देखिए, जिक्र और इबादा दोनों फेल के नाम हैं। मैं आपको लाइटली जरा दिखा देती हूँ। अभी हमने ये देखें, जिक्र यहाँ आ रहा है, जिक्र का मतलब है याद करना, ठीक है, और दूसरा लफ्ज भी यहाँ आ रहा है यानी इबादत करना। तो अब इसका मानी क्या होगा? क्या याद करना इबादत है? यानी अगर हम जिक्र की बात अल्लाह के साथ जोड़ दें कि अगर हम अल्लाह को याद कर रहे हैं, अरबी जुबान में जिक्र करने का लफ्ज कुरान में तो डेफिनेटली अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए ही इस्तेमाल हुआ है, तो ज्यादातर तो जिक्र ये कौन सा है? अल्लाह का जिक्र। अगर मैं आपसे कहूँ क्या जिक्र करना इबादत है, तो क्या जवाब देंगी सिस्टर? नाम अज़िक्र इबादत, जी हाँ जिक्र करना इबादत है। माशाअल्लाह, हमने इसको भी समझा। अब हमारे पास 3 मजीद अफ़आल मौजूद हैं ज़राबा के टेबल में, ठीक है। ज़ारिब मारने वाला, मदरूब जिसको मारा गया, ज़र्ब मारना, ज़ारिब मदरूब ज़र्ब। माशाअल्लाह। इसकी प्रैक्टिस के लिए हम आगे चलते हैं बोलचाल के जुमलों की तरफ। अगर ये 2 जो बोलचाल के जुमले हैं, मैं आपसे पूछती हूँ, आप में से सिस्टर माहीन नबील माइक ऑन कर लीजिए। जी, हल हुआ ज़ारिब, क्या वो, सॉरी हुआ है तो हाथ का इशारा सामने नहीं राइट साइड पर होगा। हल हुआ ज़ारिब, क्या वो मारने वाला है? सिस्टर माहीन बताइए। नाम हुआ ज़ारिब, जी हाँ वो मारने वाला है। माशाअल्लाह। हल हुम ज़ारिबून, क्या वो सब मारने वाले हैं? जी सिस्टर माहीन, आपका माइक ऑफ हो गया है, सिस्टर माहीन ऑन कीजिए। नाम हम ज़ारिबून, जी हाँ वो सब मारने वाले हैं। जी हाँ वो सब मारने वाले हैं, राइट। अगले जो फाइल मफूल और अफ़ाल के अल्फाज हमारे सामने हैं वो है सामे सुनने वाला, मस्मू जिसको सुना गया, सम सुनना, इशारों के साथ सामे सुनने वाला, मस्मू जिसको सुना गया, सम सुनना, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी इस क्लास में सामे मुझे कहेंगे आप, सुनने सॉरी सामे आप होंगे क्योंकि आप सुनने वाले हैं, ठीक है। सामिईन सामिऊन, राइट। मस्मू जिसको सुना जा रहा है यानी वो मैं होंगी, और सम क्या काम हो रहा है यहाँ पर? काम का नाम क्या है? सुनना, सुनने का काम हो रहा है। ओके, इन सवालात के जवाबात के लिए सिस्टर सबा कमल आप अपना माइक ऑन कर लीजिए। सिस्टर सबा कमल, सिस्टर सबा आप, जी माइक ऑन हो गया आपका? जी सिस्टर सबा, मैं आपसे सवाल करती हूँ। वालेकुम अस्सलाम। हल अंता सामिर, क्या आप सुनने वाले हो? नाम अना सामी, हाँ मैं सुनने वाला हूँ। जी हाँ मैं सुनने वाला हूँ, माशाल्लाह। हल अंतुम सामिऊन, क्या आप सब सुनने वाले हैं? नाम नहनु सामिऊन, हाँ हम सब सुनने वाले हैं। जी हाँ हम सब सुनने वाले हैं, माशाल्लाह। सिस्टर सबा, अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। जितने भी लोग यहाँ मौजूद हैं, जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो तवज्जो से सुन रहे हैं। जी, नया हमारे पास मजीद 3 अल्फाज हैं जो कि आलिमा के टेबल से हैं। आलिमा उसने जाना, आलिमून सबने जाना। आज माशाल्लाह सिस्टर शैला बाबर क्लास से पहले आपको जो कल की गुज़श्ता क्लास की दुराई करवानी थी उसमें उन्होंने ये टेबल भी प्रैक्टिस करवाया था। और इसके आखिरी तीनों जो अल्फाज हैं उनको सीख लेते हैं। आलिम जानने वाला, मालूम जिसको जाना गया, इल्म जानना। आलिम जानने वाला,
معلوم جس کو جانا گیا, علم جاننا, عالم معلوم علم, رائٹ. اب ہم دیکھتے ہیں بول چال کے جملوں میں اس کی پریکٹس ہے کہ نہیں ہے. آپ کے پاس ایک اور نیا ٹیبل ہے کیونکہ یہ ہوم ورک موجود ہے, سو ہوم ورک ہے, آپ اس کو خود پریکٹس مزید کریں گے. اور یہ کیا ہوگا, عامل عمل کرنے والا, معمول جس پر عمل کیا گیا, عمل کرنا, ٹھیک ہے, رائٹ. اچھا ایک چیز اور اس آج میں آپ کو مونس کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں. کچھ الفاظ تو ہم نے سیکھ بھی لیے ہیں, ان کی دہرائی بھی ہو جائے گی, اور کچھ ہم جو ہے ان ٹیبلز کے ساتھ ان کو انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں. مونس کے کچھ سیگے ہیں, ان کی پریکٹس آج کر لیتے ہیں جو بہت ضروری ہے, کیونکہ مونس کی ویسے بھی پریکٹس ہماری کم ہوئی ہے. سو ہم دیکھتے ہیں کہ کیا بتایا جا رہا ہے. چونکہ قرآن کریم میں مونس کا سیگا بہت کم استعمال ہوا ہے. کئی خواتین اگر یہ سوچیں کہ خواتین کے لیے ٹیبل سے شروع کیوں نہیں ہوئی ہے کتاب, تو اس کی وجہ یہاں پر موجود ہے, کیونکہ یہاں کوئی کائنڈ آف کمپٹیشن تو ہے نہیں, ہونا بھی نہیں چاہیے اس قسم کا, ٹھیک ہے, کہ مرد حضرات میں اور خواتین میں کوئی مقابلے بازی والی بات ہے, ایسا تو ہے نہیں. چونکہ قرآن میں مونس کا سیگا کم استعمال ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور یہاں ہم قرآن سیکھ رہے ہیں, تو اس لیے ہمارا مقصد قرآن سیکھنا ہے. وہاں مذکر کا سیگا استعمال ہوا ہے, اور اس کی ایک بڑی وجہ ڈیفینیٹلی کیونکہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا ہے, تو مذکر کا سیگا استعمال ہوا ہے. ہم کیونکہ قرآن سیکھنے آ رہے ہیں, اس لیے ہم نے مذکر کے ٹیبلز ہی زیادہ سیکھے ہیں اور زیادہ سیکھیں گے. مونس کی بھی کافی چیزیں ہم آگے مونس کے لیے سیکھیں گے, لیکن وہ اگلے کورسز میں ہیں. ابھی کے لیے کچھ چیزیں سیکھی ہے, کچھ آج میں آپ کو بتا رہی ہوں, وہ ذرا دھیان سے دیکھیں. یہاں ہم فعل ماضی اور مضارع میں ایک ایک سیگا صرف ایڈ کریں. جیسے ہم نے ہوا کے ٹیبل میں ایڈ کیا تھا نا, ضمائر منفصلہ میں, ضمائر متصلہ میں بھی. ضمائر منفصلہ میں ہم نے کیا سیکھا تھا, ہوا وہ ایک مرد, ہم وہ زیادہ مرد, ٹھیک ہے, ہوا ہم, انتا انا, انتم نحنو, اور خاتون کے لیے ہیا وہ ایک عورت. ایک سیگا ہم نے ایکسٹرا ایڈ کر دیا تھا مونس کے لیے. اسی طرح ضمائر متصلہ میں اٹیچڈ پروناؤن میں ہم نے سیکھا تھا ہو اس کا, ہم ان سب کا یہ, کم نا, اور پھر خاتون کے لیے ہا یعنی اس عورت کا, ہر, جیسے کتاب ہوا, دین ہوا, اس عورت کا دین, اس عورت کی کتاب. تو اس طرح سے ہم نے یہ سیکھا تھا. آج ہم اسی طرح سے فعل ماضی اور مضارع میں بھی ایک ایک سیگا ہم ایڈ کر لیتے ہیں. دس از ویری سمپل. تو یہاں آپ دیکھیں بہت دھیان سے, ہوا اور ہیا کے بارے میں ہم جانتے ہیں. ہوا کا مطلب ہوتا ہے ہی, وہ ایک مرد. ہیا کا مطلب ہوتا ہے شی, وہ ایک عورت. اردو اور انگلش میں نے آپ کو معنی بتا دیے ہیں. اب اگر ہم فعل ماضی کی بات کریں فعلا کے ٹیبل سے, تو فعل ماضی کا پہلی چابی کیا تھی, فعلا, فعلا اس نے کیا, ٹھیک ہے. اور اگر مضارع کی بات کریں تو ہم نے سیکھا تھا یفعلو وہ کرتا ہے, ٹھیک ہے, فعلا فعلو. پھر مضارع میں ہم نے سیکھا یفعلو یفعلونا, یہ تو ہم سیکھ چکے ہیں, رائٹ. خاتون کے لیے اب ہم سیکھیں گے کہ کیا ہے. پہلے تو یہ پہلے والے حصے کو دیکھ لیں, ہوا کے ساتھ ہم نے اس کو جوڑ دیا. ہوا بھی مرد کے لیے ہے, ہی, فعلا یعنی اس مرد نے کام کیا. تو در حقیقت بہت دھیان سے سنیں, فعلا کا مطلب ہے کام کیا. اس کا مطلب وہ نہیں ہوتا, اس کا مطلب ہوتا ہے کام کیا. لیکن کیونکہ یہ ایک مرد کے لیے استعمال ہوتا ہے, وہ ایک مرد جو یہاں بھی موجود نہیں ہے اس کی بات ہو رہی ہے, تو اس لیے ہم اس کو اس طرح پڑھتے ہیں کہ اس نے کیا. ادروائز پورے جملے کے معنی کے لیے ہمیں ڈیفینیٹلی, اگر ہم معنی کے لیے پراپر عربی لکھ رہے ہیں یا سمجھ رہے ہیں, تو ہوا کو اس کے ساتھ جوڑیں گے تو پراپر جملہ بنے گا. ہوا فعلا, اس ایک مرد نے کوئی بھی کام کیا, جیسے قرآن سیکھنے کا کام کیا, ٹھیک ہے. ہوا یفعلو وہ کام کرتا ہے, رائٹ. اسی طرح اگر خاتون کی بات ہوگی تو ہم کیا کہیں گے, ہوا فعلا اس نے کام کیا, اس مرد نے, ہیا فعلت اس عورت نے کام کیا, ٹھیک ہے. دھیان سے دیکھیں, ہوا فعلا, پھر بائیں ہاتھ سے ہیا فعلت, ہوا فعلا ہیا فعلت, ہوا فعلا اس عورت اس مرد نے کام کیا, ہیا فعلت اس عورت نے کام کیا. مضارع کے ٹیبل میں ہم کہیں گے ہوا یفعلو وہ ایک مرد کام کرتا ہے, ہیا تفعلو وہ ایک عورت کام کرتی ہے. ہوا یفعلو وہ کام کرتا ہے, ٹھیک ہے, یا وہ کرتا ہے. ہیا تفعلو وہ کرتی ہے. عربی میں دوبارہ دیکھ لیتے ہیں اس کو, ہوا فعلا ہیا فعلت, ہوا یفعلو ہیا تفعلو. ایک بار پھر, امید ہے آپ میرے ساتھ پریکٹس کر رہے ہیں, آپ کو چیزیں اچھے سے یاد رہیں گی. ہوا فعلا ہیا فعلت, ہوا یفعلو ہیا تفعلو. ہم ان کو مزید دیکھ لیتے ہیں کہ یہ ٹیبل میں ایڈ کیسے ہوں گے. اور اس سے پہلے یہ دیکھیے, ہوا کس کے ساتھ آیا ہے, فعلا کے ساتھ, کیونکہ یہ بھی ایک مرد کے لیے استعمال ہو رہا ہے, اور یہ بھی. ہیا کس کے ساتھ آ رہا ہے, فعلت کے ساتھ. اور پھر مضارع کے ٹیبل میں ہوا یفعلو کے ساتھ اور ہیا تفعلو کے ساتھ.
राइट, इन सीगों की तकरार को पिछले मादी और मुजारी के टेबल्स में शामिल कर लिया गया। अब हम इन्हें सीगों की 4 अहम किस्म के अफ़आल की प्रैक्टिस करते हैं। कैसे, ये देखें, ये चीजें भी हमने पहले मतलब शॉर्टली हमने कुछ इस किस्म के टेबल्स की प्रैक्टिस की थी, जैसे दीनुहु, दीनुहुा, किताबुहु, किताबुहा, ठीक है, उस मर्द का दीन, उस औरत का दीन, इस तरह से। तो अब इसी तरह हम देख लेते हैं इसको, हुआ के साथ क्या अल्फाज आ रहे हैं और हिया के साथ क्या आ रहे हैं। अब मैं चाहूंगी कि हुआ फतहा, हिया फतहत, हुआ नसरा, हिया नसरत, इन सब की प्रैक्टिस आप अभी हाथों के इशारों से करें दाएं और बाएं साइड पर। इसकी प्रैक्टिस के लिए मैं सिस्टर अनीला बीबी को रिक्वेस्ट करती हूँ, आप अपना माइक ऑन कर लें। सिस्टर अनीला जी, आप फिल माजी वाला जो टेबल हमें नजर आ रहा है ना, हुआ और हिया के जुमले बनाए जा रहे हैं, आप उनकी प्रैक्टिस करवाइए, पहले दाएं और फिर बाएं साइड। जी जी मैम। हुआ फतहा, हिया फतहत, हुआ नसरा, हिया नसरत, हुआ ज़रबा, हिया ज़रबत, हुआ समिआ, हिया समिअत। माशाल्लाह। अब हम सिस्टर आप ही प्रैक्टिस करवाइए मुदारी की भी। जी जी मैम। हुआ यफ्तहु, हिया तफ्तहु, हुआ यंसुरु, हिया तंसुरु, हुआ यज़रिबु, हिया तज़रिबु, हुआ तस्माउ, हुआ यस्माउ, हिया तस्माउ। माशाल्लाह, बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ 2 अल्फाज हैं जो आपके टेबल में ऐड है। जैसे कि आपने हुआ हुम के टेबल में आखिर में हिया ऐड कर दिया, हु हुम के टेबल में आपने हा ऐड कर दिया, तो कोई मुश्किल नहीं हुई ना। इसी तरह देखिए, जो टेबल आपने सीखा है वो इस वक्त आपके सामने है, लेकिन पिंक कलर जो रिप्रेजेंट करता है, वैसे भी दुनिया में हम लोग पिंक कलर जो है वो खवातीन की जो है वो नुमाइंदगी करता है, तो पिंक कलर में आप देखें 2 वर्ड्स ऐड किए गए हैं, और हम खवातीन को तो वैसे भी शौक से सीखने चाहिए, ठीक है, तो क्योंकि खवातीन की नुमाइंदगी कर रहे हैं। तो देखिए ऐड कैसे करना है, बहुत ध्यान से सुने, ये बहुत आसान है। आपका बाकी टेबल सेम है, ये मादी, ये मदारे, ये अम्र और नहीं, और ये आखिर में फाइल, मफूल और फेल के 3 अस्मा मौजूद हैं। इसमें हमने मादी में मुअन्नस का एक सीगा कैसे ऐड किया, क्योंकि ये देखिए फाला फालू के इशारे ये थे, फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, ठीक है। उसके बाद फालत ऐड हुआ, इसकी एक वजह ये भी है, ध्यान से सुने, फालत के बाद क्या नजर आ रहा है आपको, फालता, तो देखें ये बिल्कुल एक जैसे लफ्ज है, सिर्फ जबर का थोड़ा सा फर्क है। यहाँ लाम पर जज्म और ता पर जबर है, यहाँ लाम पर जबर और ता पर जज्म है, फालत, और यहाँ क्या है, फालता। मेरे इशारे भी आप देख रहे होंगे, फालत उस औरत ने किया, फालता आपने किया। तो क्योंकि ये एक जैसे हैं, इनको इस तरह याद करना भी आसान है, तो हम इसको यहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है। तो टेबल क्या हो जाएगा, बहुत तहम्मुल से, तवज्जो से इसको प्रैक्टिस करें, एक बार तवज्जो से करेंगे तो दूसरी बार आपको याद होगा, ठीक है। फाला उसने किया, और दाएं हाथ का इशारा मतलब मर्द हजरत की किसी की बात हो रही है, फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालत उस औरत ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतू आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। इसी तरह मुजारे में देखें, ये तो और भी दिलचस्प और इंटरेस्टिंग बात है, अल्हम्दुलिल्लाह कुरान सीखना आसान है। जो सीगा मर्द के लिए इस्तेमाल हो रहा है, तफआलू आप करते हैं, हमने सीखा था ना, यफआलू यफआलूना, तफआलू अफआलू, तफआलू आप करते हैं, सेम वही वर्ड खातून के लिए भी इस्तेमाल हो रहा है। अगर हमें खातून के लिए जुमला बनाना होगा तो हम वही लफ्ज इस्तेमाल करेंगे, बिल्कुल तब्दीली नहीं है। तो ये तो और भी आसान है, हमें कोई नया लफ्ज सीखना नहीं पड़ेगा, सिर्फ तफआलू को 2 बार पढ़ें। एक बार सामने वाले मर्द की तरफ इशारा हो रहा है, सामने अगर किसी कोई मर्द हजरात आपस में बात कर रहे हैं और सामने वो किसी से बात कर रहे हैं कि आप करते हैं, तो वो इशारा करे, और अगर किसी खातून की बात हो रही है जो अभी मौजूद नहीं है तो उसके लिए भी सेम लफ्ज है, तफआलू और तफआलू 2 है ना। तो हम इनको कैसे पढ़ेंगे, ध्यान से देखिए, यफआलू वो करता है, यफआलूना वो सब करते हैं, तफआलू वो औरत करती है, तफआलू आप करते हैं, अफआलू मैं करता हूँ, तफआलूना आप सब करते हैं, नफआलू हम सब करते हैं। इफआल कर, इफआलू करो, ला तफआल मत कर, ला तफआलू मत करो। फाइल करने वाला, मफऊल जिसको किया गया, जिस काम को, और फेल काम या काम का नाम या काम करना। तो अब मैं चाहूंगी सिर्फ इन 2 वर्ड्स को ऐड करते हुए टेबल की प्रैक्टिस करवा रही हैं सिस्टर सुमैया रफी। माइक ऑन कीजिए सिस्टर सुमैया जी। आपने सिस्टर सुमैया जरूर इशारों के साथ सुनाना है जी, शुरू कीजिए जी। माजी और मुजारे दोनों ही, दोनों। फाला उसने किया, फालू उन सब ने किया, फालत उस औरत ने किया, फालता आपने किया, फालतू मैंने किया, फालतुम आप सब ने किया, फालना हम सब ने किया। यफआलू वो करता है, यफआलूना वो सब करते हैं, तफआलू वो औरत करती है, तफआलू
آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلون آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں۔ ہم سب کرتے ہیں، ماشاءاللہ۔ سسٹر ایک بار یہی دونوں ٹیبل عربی میں بھی دہرا دیں جی۔ فعل فعلو، فعلت فعلتا، فعلتو فعلتم، فعلنا، یفعلو یفعلون، تفعلو تفعلو، افعلو تفعلون، نفعلو۔ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے سسٹر سمیہ۔ یہ دیکھیں پورا ٹیبل سسٹر سمیہ نے ویسے ہی پڑھا ہے، پورا کا پورا۔ صرف خاتون کے لیے، مؤنث کے لیے 2 صیغے ایڈ ہوئے ہیں، فعلا فعلو کے بعد ایک خاتون کے لیے، اور پھر یفعلو یفعلون کے بعد ایک خاتون کے لیے، اور وہ بھی کوئی نئے نہیں ہے، یہ سمجھے بالکل اسی میں سے ہیں۔ مضارع میں تو بالکل ہی سیم ہے، اور ماضی میں صرف زبر اور جزم اپنی جگہ بدل رہے ہیں، باقی لفظ وہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو کس قدر آسان ہے دیکھیں۔ اسی طرح فاتحہ کا ٹیبل ہے، اس میں مؤنث کے صیغوں کا استعمال باقاعدہ کرتے ہوئے میں دیکھتی ہوں کہ آپ میں سے کون پریکٹس کرنے والا ہے۔ رائٹ، سسٹر آپ میں سے سسٹر مہک فاطمہ، آپ اپنا مائک آن کر لیں۔ بہت دھیان سے آپ نے مؤنث کی پریکٹس بھی کروانی ہے سسٹر مہک۔ فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتح تو فتحت اس عورت نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتح تو میں نے کھولا، فتح تم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا۔ یفتح وہ کھولتا ہے، یفتحون وہ سب کھولتے ہیں، تفتح وہ کھولتی ہے، تفتح آپ کھولتے ہیں، افتح میں کھولتا ہوں، تفتحون آپ سب کھولتے ہیں، نفتح ہم سب کھولتے ہیں۔ ماشاءاللہ بہترین۔ آگے مت پڑھیے، ابھی ضرورت نہیں ہے۔ ابھی آپ ایسا کیجئے کہ ایک بار عربی میں دوسری بار جو ہے نا آپ بغیر ترجمے کے سنا دیں ہمیں، ماضی مضارع دونوں۔ فتح فتح فتحت فتحت سوری، دوبارہ سے پڑھیے، دوبارہ سے پڑھیے سسٹر۔ فتح فتح فتحت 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 فتحتم فتحنا، یفتح یفتحون، تفتح تفتح افتح تفتحون، نفتح۔ ماشاءاللہ، اب آپ اس کو مکمل کر دیجیے، آخری حصہ بھی پڑھ لیں۔ افتح کھول، افتح کھولو، لا تفتح مت کھول، لا تفتح مت کھولو۔ فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا۔ کھولنا، ماشاءاللہ، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناصرہ کے ٹیبل کی پریکٹس کریں گی سسٹر خدیجہ زہرا جی۔ سسٹر خدیجہ مائک آن کر لیجیے۔ سسٹر خدیجہ زہرا جی۔ نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرت اس عورت نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی۔ ینصرو وہ مدد کرتا ہے، ینصرون وہ سب مدد کرتے ہیں، تنصرو وہ مدد کرتی ہے، تنصرو آپ مدد کرتے ہیں، انصرو میں مدد کرتا ہوں، تنصرون آپ سب مدد کرتے ہیں، ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ، عربی میں دوبارہ پڑھیے دونوں ٹیبل۔ نصرہ نصرو، نصرت نصرتا، نصرتو نصرتم، نصرنا، ینصرو ینصرون، تنصرو تنصرو، انصرو تنصرون، ننصرو۔ انصر مدد کر، انصرو مدد کرو، لا تنصر مت مدد کر، لا تنصرو مت مدد کرو، ناصر مدد کرنے والا، منصور جس کی مدد کی، نصر مدد کرنا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جزاک اللہ خیرن کثیر۔ زہرا کے ٹیبل کی پریکٹس کریں گے سسٹر ماہین نبیل، آپ اپنا مائک آن کر لیجیے جی۔ صرف عربی میں پریکٹس کروائیں، صرف عربی میں۔ ضربا ضربو، ضربتا نہیں ضربت سسٹر، ضرب، دوبارہ سے پڑھے آپ، اور مؤنث کے صیغے کا خیال رکھیں، صرف عربی میں۔ ضربو ضربت ضربتا ضربتو سسٹر ضربتم، دوبارہ سے شروع کریں۔ ضربا ضربو ضربت ضربتا ضربتو ضربتم، ضربنا۔ یضربو یضربون، تضربو تضربو، اضربو تضربون، نضربو۔ اضرب اضربو، لا تضرب لا تضربو،
ضارب مضروب ضرب. माशाल्लाह, बेहतरीन. इसी तरह समिया का टेबल है और ये मैं आपको खुद प्रैक्टिस करके बता देती हूँ. समिया, समिउ, समिअत, समिअता, समिअतु, समिअतुम, समिअना. यस्माउ, यस्माउना, तस्माउ, तस्माउ, अस्माउ, तस्माउना, नस्माउ. इस्मा, इस्माउ, ला तस्मा, ला तस्माउ. सामिअ, मस्मू, समअ. अल्हम्दुलिल्लाह. चैप्टर कंप्लीट हुआ. नुक्ता तालीम की बात करते हैं. क्या खास बात है हमें इंस्पायर करेगी जो कि किस तरह से कितना हमें याद रहता है. देखिए, टीपीआई की एक वैल्यू में आज ये भी पता चलेगी, ये बात साबित हुई है तहकीकात के थ्रू, रिसर्चेस से, कि जो हम पढ़कर याद करते हैं ना, पढ़कर कहीं से, वो 25% हमें याद होता है और याद रहता है. जो हम किसी से सुनते हैं उसके साथ, ठीक है, सुनते हैं तो वो 35% तक याद रहता है. ठीक है. जो हम देख कर सीख रहे होते हैं वो 50% तक, और जो हम कहते हैं यानी खुद दोहराते भी हैं वो 60% तक. ठीक है. और जो हम करते हैं यानी उस पे जो हमने सीखा उस पे अमल भी कर लिया तो 75% यानी 75%. और जो हम इन सारे रूल्स के साथ करें, पढ़ते हुए, सुनते, देखते, कहते, करते, ठीक है, वो 95% तक. 5% का मार्जिन छोड़ा गया क्योंकि इंसान है ना, ठीक है, इंसान है तो नसियान, इंसान का नाम ही इससे बना है कि भूलने वाला, ठीक है ना. तो इंसान जो है वो भूल भी जाता है, भूल भी सकता है, बट उसके फिर भी मार्जिन उसका रखा है. लेकिन 95% तक तो यहाँ समझे कि गारंटी दी गई है. अगर आप इन सारे रूल्स का इस्तेमाल करते हुए सेहतमंद जहन के साथ सीख तो 95% की तो गारंटी आपको याद रहेगा. लेकिन उसके लिए पढ़े भी, सुने भी, देखे भी, कहें भी और अमल भी करें. ठीक है. और अमल करें लाइफ में. और यहाँ जो करने का एक काम कहा जा रहा है इशारों से करने का, मतलब प्रैक्टिकली उसको इशारों के साथ वो भी करें. अब देखिए, जो टेबल में हमने कितनी चीजें सीखी हैं, अगर वो इशारे ना होते तो वो इतने सारे लफ्ज हमें गिनने पड़ते कि 10, 12 कितने. लेकिन अब इशारे हैं तो इतना आसान है, इशारे से हमें लफ्ज याद आ जाते हैं. इंतहाई आसान तरीका हो गया टीपीआई की वजह से. तो कुरान सीखने के लिए जो तरीका हमें बताया गया है टीपीआई का, यानी टोटल फिजिकल इंटरेक्शन से सीखना, और एक टीपीएस का, ध्यान से सुने, इसमें क्या है, ट्विन पेयर शेयरिंग, यानी दो लोग जो है ना वो आपस में जोड़ियां बनकर सीखें. राइट. तो इट्स अप टू यू. आप घर में कई बहुत सारे लोग यहाँ मौजूद है जो एक ही जगह से 2-3 लोग क्लास का हिस्सा है, मुझे पता है उनका, वो सीख रहे हैं, रजिस्ट्रेशन भी उनकी हुई है प्रॉपर, तो वो आपस में कर सकते हैं, या आप क्लासेस में या जूम मीटिंग के थ्रू आप 2 लोगों को सिखा सकते हैं, फोन कॉल के थ्रू. ठीक है. तो 2-2 के पेयर्स बनकर एक दूसरे को पढ़ाएं, इससे भी सीखने में इजाफा होता है. जैसे बोलचाल के जुमले एक दूसरे से पूछना, एक दूसरे को करके बताना. ठीक है. तो जो 7 होमवर्क्स बताए जाते हैं, देखिए वो सारे कितने इंपॉर्टेंट है. ये सारे काम अगर रोजाना होते रहे तो कोर्स की हर चीज याद रहेगी. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए हैं. सबक नंबर 19 भी आज हमने समझ लिया. एक दिन था जब हम सबक 1 पढ़ रहे थे, आज सबक नंबर 19 मुकम्मल किया है. सिर्फ एक सबक कल का बाकी है जो बहुत अहम है हमारे लिए. उस काइंड ऑफ एक्टिविटी है, उसमें शामिल होना बहुत अहम है हमारी मालूमात के लिए, इल्म के लिए और अहमियत के लिए. हमने आज तक इन 19 असबाक में 232 बेसिक अल्फाज सीखे हैं जो कुरान में 41,111 बार आए हैं. कुरान में तकरीबन 78,000 अल्फाज हैं जिनको हमें सीखना है. अगर इतने कम टाइम में हम 41,000 से ज्यादा सीख चुके हैं तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द ये जो बाकी बैटरी हमारे दिमाग की खाली है ना कुरान की समझ से, ये भी जल्द हम फिल कर लेंगे. होमवर्क्स अपने करते रहिए, चीजों को दोहराते रहिए और याद रखिए सीखना है और फिर सिखाना है. अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे. सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक. आमीन या रब्बुल आलमीन. वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह.